20 سے لے کے 25 کی جوانی ایک آنند ایک وال گیا لیکن چاچا ہاتھ میں موبائل لے کے لیلار کے نیچے چسمہ لگا کے جوان کو ہاتھ اٹھاوا تھا جوان گڑگڑی تو ہرے اندر با جوان بیٹ تو ہرے اندر با جوان جھٹکا تو ہرے اندر با Thank you so much, میرا بھائی رک جو رک جو
20 سے لے کے 25 کی جوانی ایک آنند آنند کو الگ ہے لیکن چاچا ہاتھ میں موبائل لے کے لیلا کے نیچے چسوڑا لگا کے جو کو آنند اٹھاتا جوان گڑگڑی تو ہرے اندر با جوان بیٹ تو ہرے اندر با جوان جھٹکا تو ہرے اندر با Thank you so much, میرا بھائی رک جو رک جو ملن کے اپنے دل میں جہاں رہتا تھا اسے